بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیارے دوستو میرا نام ہے عبدالخالق سب سے پہلے آپ کو خوش آمدید بڑھتے ہیں ٹیلی نور گیج کے پہلے سوال کی جانب دوستو پہلا سوال یہ ہے گوادر از دا نیم آف اے گوادر جو ہے یہ نیم ہے کس کا نیم ہے شہر کا نام ہے دریا کا نام ہے ایئرپورٹ کا نام ہے ریلوے اسٹیشن کا نام ہے تو گوادر جو ہے کہ شہر کا نام ہے کریکٹ آنسر دوستو آج کا دوسرا سوال ہے کوئٹہ از نو فار اٹ از فیمس کوئٹہ کی مشہور ترین ڈش کون سی ہے جس کی وجہ سے کوئٹہ مشہور ہے بریانی باربیکیو کورن سوپ سجی تو سجی جو ہے یہ کوئٹہ کی مشہور ترین ڈش ہے دوستو جی تو صحیح آنسر ہو گیا آج کا تیسرا سوال یہ ہے دا لارجسٹ سٹی آف بلوچستان از بلوچستان کا سب سے بڑا شہر کون سا ہے زوب ہے کوئٹہ ہے سبی ہے زیارت ہے تو میرے دوستو بلوچستان کا سب سے جو بڑا شہر ہے وہ ہے کوئٹہ جی تو صحیح آنسر ہو گیا دوستو آج کا چوتھا سوال ہے قائد اعظم ریزیڈنس از لوکیٹڈ ان قائد اعظم جو ریزیڈنس ہے یہ کہاں پہ واقع ہے ان کی رہائش جو ان کو کہا گیا ہے سبی زیارت زوب چمن تو زیارت کے اندر قائد اعظم کی ریزیڈنس یعنی کہ رہائش کریکٹ آنسر دوستو آج کا پانچواں اور آخری سوال ہے واٹ از دا نیم آف دا نیشنل پارک لوکیٹڈ ان بلوچستان بلوچستان کے اندر جو نیشنل پارک واقع ہے اس کا نام کیا ہے ایوب ہے ہینگول ہے جنا ہے ہل ٹاپ ہے میرے دوستو اس سوال کا آنسر دینے سے پہلے میری آپ سے چھوٹی سی درخواست ہے اگر آپ کو یہ ہماری چھوٹی سی محنت اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تو دوستو اس کا جو آنسر وہ ہینگول جی تو کریکٹ آنسر 50 MB یو ہیو ون دا 50 MB ابھی ٹرائی کریں انشاءاللہ آپ کو ملیں گے 50 MB